بہرحال ان کو اب جیلوں میں ڈالیں گے ہم انشاءاللہ انشاءاللہ جو ہم پیشن کیا تھا برہان پہ ایک دم میں ہم گر گئے صبح صبح کے ٹائم پہ نا جب وہ شیلنگ کر رہے تھے ہاں شیلنگ وہ صبح کے بہت سگا تھا انہوں نے شیلنگ کر دیا بڑے اب ہم ان کو انہوں نے جانے دیا تھا ابھی امیر مقام کو ہم بھی روک دیتے ہم نے اس کو جانے دیا ابھی یہ جو اس نے وہ کہا تھا نا کہ مجھے کیوں نکالا سنا تھا مجھے کیوں نکالا مجھے بار بار یہ سوال پوچھا کسی نے سنا تھا یہ کہ کون کہہ رہا تھا کہ کیوں نکالا مجھے کون کہہ رہا تھا نہیں دیکھا کسی نے اچھا نہیں دیکھا تم نے ٹی وی نہیں بڑی اونچی اونچی رو رہا تھا اور کہہ رہا تھا کیوں نکالا مجھے تھوڑا تھوڑا پانی اوپر جھیل ہے سر ادھر ویسے یہ واقعی بڑی اچھی ٹورسٹ بن سکتی ہے کیونکہ لوگ یہاں بھی جھیل پہ ادھر بھی آ سکتے ہیں اس سائڈ پہ بھی جھیل ہے ادھر بھی جھیل ہے اور یہاں دیکھ سکتے دو اور جھیل تین جھیل اور یہاں پہ بھی جھیل ہے سر چھوٹی سی درمیان سے وہ پٹری بنا ہے کیا ہمارا ہمارے حکمران میں اس طرح کر رہے کریں گے یہاں بھی لیکن یہ دیکھو نا کہ اس سے کتنے لوگوں کو 1 ارب روپے سے فائدہ ہو سکتا ہے اور ادھر دیکھو کہ 270 ارب کی ایک میٹرو 65 ارب کی دوسری میٹرو 225 ارب روپے کی اورنج ٹرین ایک ہی شہر میں اب یہ اس پہ کہتے ہیں کہ ہم چین سٹی ایک منصوبہ خراب کر سٹی وہ چینی جیسے ہی بنا رہے ہیں وہ اپنے فائدے کے لیے وہ انہوں نے بس فیصلے میں بھی کہا کہ ہمارے پاکستان کے ساتھ دوستی ہے وہ اس طرح بھی ہو رہے ہیں اچھا یہاں بیماریاں کیا زیادہ ہوتی ہیں لوگوں کو کیا کوئی اگر کوئی بیماری ہوتی ہے زیادہ کیا ہے لوگوں گردے کی ہوتی ہے یہ پانی کی وجہ سے تو نہیں ہوتی نہیں سر نہیں گردے کی گردے چشمہ کا نیچرل پانی اپینڈکس بھی ہوتی ہے یہاں بیماریاں کم ہوتی ہے یہ پانی سر کم